یا خدا جسم میں جب تک میری جان رہے جب تک میری جان تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے سلامت میرا ایمان رہے میں بھی ویکھ لواں اے نگری جتھے رہندے یار نبی نے میرا داغ پیا سینے آزم میں اس خاک نو چھپا آزم میں اس خاک
ਕਿਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਕਦਮ ਲਾਏ ਨਬੀ ਨੇ ਕੀ
حضرت بلال سبحان یا رسول اللہ یا حبیب اللہ عاشق رسول عاشق رسول تے بلادی والے کہ بلال تو تے اپنا مذہب چھڈ کے کالی کملی والے سرکار دا مذہب پھڑ لے تو تے بے دین ہو گئے تو تے بے دین ہو گئے تے جناب بلال آندے نے سہارے آ رہی ہے سہارے آ رہی ہے
ਤੇ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦੀ ਹੈ? ਕਿਵੇਂ ਬਣਦੀ?